اور دل کے اندر ایک بے چینی تھی کہ اداروں کے اندر ریفارمز ہونی چاہیے، اداروں کے اندر اصلاحات ہونی چاہیے، اور یہ کیفیات میرے دل میں والد صاحب کے زمانے سے تھی. استاد صاحب بھی اس بات کے گواہ ہیں، میں مشاورت کے لیے بھی آتا تھا وقتاً فوقتاً اس سے پہلے بھی، اور اس کے لیے میں نے بڑے پروفیشنلز اس سے پہلے ہائر بھی کیے اور اپنے مدرسے میں لے کر آتا رہا، لیکن جو میں چاہتا تھا وہ نہیں ہو پا رہا تھا. تو میری ملاقات شاہ صدیقی صاحب سے ہوئی اور ادارے میں بھی تشریف لائے تھے اس وقت، ان سے لمبی طویل نشست ہوئی. انہوں نے جب مجھے دیکھا، میں نے ان سے ملاقات کی، تو انہوں نے فرمایا کہ آپ کے ادارے میں بڑی پوٹینشیل ہے. شاہد صدیق صاحب نے شروع کیا ڈاکٹر وقار سے. ڈاکٹر وقار صاحب تھے، انعام بکروی تھے، اور ان کے ساتھ مل کر الحمدللہ وہ ایک خوبصورت امتزاج، اور جس کو ہم کہتے ہیں کہ جوائنٹ وینچر اور پارٹنرشپ جامعۃ الرشید اور جامع بن نوری عالمیہ کی، اس کی ابتدا ہو گئی. کہ یہ جو ہمارے سارے اساتذہ ہیں، میں واللہ کہتا ہوں اتنی محبت ہے ان اساتذہ کے لیے ہمارے دل میں، ہم پوری کوشش کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان اساتذہ کو جتنا ہو سکے ہم سہولیات دیں، کیونکہ ان کی بڑی قربانیاں ہیں. اسی کا تسلسل ہے، ہم نے کوشش کی صحت کارڈ کسی طریقے سے جہاں تک ہم کر سکے صحت کارڈ اپلائی کیے، ہم نے اس کے اجراءات کیے، اور الحمدللہ ہمارے 65 شعبے ہیں تو 3-3 مہینے کے ٹارگیٹس مل رہے ہیں، اور اسی طریقے سے ان کی کارکردگی پوری پریزنٹیشن کی صورت میں لی جا رہی. شوق سے اور ذوق سے ہمارے اساتذہ الحمدللہ، یہ ڈائریکٹرز ہمارے الحمدللہ کام کر رہے ہیں. میں یہ کہوں گا کہ آپ مدارس کی تاریخ دیکھیں، چاہے وہ دیوبند سے لے کر اور پاکستان تک، اور پاکستان سے لے کر بنگلہ دیش تک جتنے بھی مدارس ہیں، اور پھر انڈونیشیا کے مدارس ہیں، اور ملیشیا کے اندر مدارس ہیں، ساؤتھ افریقہ میں مدارس ہیں، اور فرسٹ ورلڈ کنٹری کے مدارس بھی اگر آپ دیکھیں، میں انگلینڈ گیا ہوں، امریکہ گیا ہوں، وہاں پر بھی یہ نظم جو ہے موجود نہیں ہے. اس کی ابتدا الحمدللہ یہاں پر جامعہ کے اندر کی گئی. 24 ذیقعدہ 1445 ہجری جامعہ بن نوریہ میں اس کا نفاذ کا اعلان کرتا ہوں. یہی نظم انشاءاللہ جامعۃ الرشید کے اندر بھی جائے گا. اور استاد صاحب نے کہا کہ اگر وفاق المدارس ہم سے یہ نظم لینا چاہتا ہے، ہم کھلے دل سے پیشکش کرتے ہیں، یہ نظام ہمارے پاس موجود ہے، ہم ہر طریقے سے آپ کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. اور مجھے معلوم بھی چلا ہے کہ ہمارے مشفق و مربی شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ اس جد و جہد میں لگے ہوئے ہیں اور کوششیں کر رہے ہیں کسی طرح کہ اس طرح کا ایک نظام مرتب ہو جائے. حضرت ہمارے پاس یہ نظام موجود ہے، اگر آپ چاہیں تو ضرور ہم آپ کے سامنے پیش ہو کر آپ کو دے سکتے ہیں. ہمارے جو IT کے جو ذمہ دار ہیں وہ اس پورے نظام کو اپلیکیشن پر لے کر آ رہے ہیں.